پہنچ چکے ہیں ریسیو کرنے کے لیے جی عبداللہ بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام رحمت آپ سب کو بھی السلام علیکم آپ کہہ رہے تھے کہ جی 4:10 پہ نہیں اس سے پہلے پہنچ گئے البیک میں ابھی آئے ہیں عبداللہ بھائی لے کے اور یہاں سے کوئی سینڈوچ وغیرہ کھاتے ہیں تاکہ ہلکا پھلکا بریک فاسٹ ہو جائے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہم جائیں گے مسجد الحرام کی طرف عبداللہ بھائی کیا لیا ہے بگ بیگ یہ دیکھیں یہ ہے جی بگ بیگ یہ دیکھیں بھائی یہ اوپن کر رہے ہیں بگ بیگ اور یہ ان کا یہ آئٹم جو ہے نا میں فرسٹ ٹائم ٹرائی کر رہا ہوں عبداللہ بھائی اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ تبارک اللہ یہ دیکھیں بیگ کا بگ بیگ جو ہے یہ ہم فرسٹ ٹائم ٹرائی کرنے لگے ہیں تو ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں جی کیسا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم عبداللہ بھائی مزہ آیا اللہ خیر مطاف پہ تو ہم پہنچ چکے ہیں لیکن اذان مغرب ہونے والی ہے تو انشاءاللہ نماز مغرب ادا کر کے پھر ہم طواف شروع کریں گے اپنا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں محمد یعقوب اس وقت ہم موجود ہیں مکہ المکرمہ جو ریلوے اسٹیشن ہے وہاں پہ سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی سیدنا حبیبنا محمد وعلی آلہ وصحبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج انشاءاللہ ہم مدینہ منورہ سے اس ٹرین پہ سفر کر کے مکہ المکرمہ پہنچے ہیں اور آج ہم انشاءاللہ عمرہ کریں گے آلموسٹ ماہ رمضان کے بعد تو ابھی چلتے ہیں اسٹیشن سے باہر تو عبداللہ بھائی کو کہا ہوا تھا انشاءاللہ وہ ریسیو کرنے آئے ہوئے ہوں گے تو باہر چل کے ان کو کال کرتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ حرم جائیں گے اور اپنا عمرہ سٹارٹ کریں گے جی ماشاء اللہ اس ٹرین پہ ہم سفر کر کے مدینہ منورہ سے پہنچے ہیں مکہ المکرمہ اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اسٹیشن بنایا گیا ہے اور آپ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل نیٹ اینڈ کلین اسٹیشن ہے یہ دیکھیں یہ لوگ آ بھی رہے ہیں ٹریول کرنے کے لیے اور یہاں سے یہ ایگزٹ وے جو لوگ کسی بھی شہر سے مکہ سے سوری مدینہ یا جدہ سے سفر کر کے آتے ہیں تو ان کے لیے ایگزٹ وے یہاں پہ ہیں اور یہ دیکھیں یہاں سے یہ لوگ ٹریول کرنے کے لیے نیچے اتر رہے ہیں ہم جی یہاں سے انشاءاللہ یہ ہو گیا جی ایگزٹ یہاں سے دیکھیں جی اسٹرکچر جو ہے وہ تمام اسٹیشن کا ملتا جلتا ہی ہے سیم ہی ہے تقریباً فرسٹ فلور پہ ہیں اور یہاں سے اب اس ایکسیلیٹر کے ذریعے ہم جائیں گے گراؤنڈ فلور پہ مورا کی نسبت یہ اسٹیشن بہت بڑا اسٹیشن بنایا گیا ہے لیکن بہت بڑا اسٹیشن ہے یہ اور یہاں سے ہم باہر کی طرف چلتے ہیں اور چل کے دیکھتے ہیں جی عبداللہ بھائی کو جی عبداللہ بھائی پہنچ چکے ہیں ریسیو کرنے کے لیے جی عبداللہ بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام رحمت آپ سب کو بھی السلام علیکم آپ کہہ رہے تھے کہ جی 4:10 پہ نہیں اس سے پہلے پہنچ جائے گی لیکن انہوں نے ٹائم سے پہلے پہنچے باہر روک دی ہے ہاں 10 منٹ ویٹ کروایا پھر لے کے آئے انہوں نے مجھے پتا تھا یہ تو 15 منٹ کے اندر آپ باہر ہوتے ہیں جدہ سے مکہ 15 منٹ میں آپ باہر بس جو ہے نا چلے الحمدللہ سفر جو ہے نا بڑا زبردست گزرا ہے آج کیونکہ فرسٹ ٹائم ٹریول کیا ہے میں نے تو ویلکم ٹو مکہ جزاک اللہ خیر جی آج میرے خیال میں ماہ رمضان کے بعد اب ملاقات ہو رہی ہے عبداللہ بھائی سے چلے جی ابھی کیا پروگرام عبداللہ بھائی آپ کہیں گے جیسا پروگرام اچھا ہم آپ کے ہاتھ میں ہیں اچھا چلے اللہ خیر کرے ماشاء اللہ جو محتا ہے مکہ المکرمہ کا بڑا زبردست اور کھلا ڈلا محتا بنایا گیا ہے مدینہ منورہ میں جو محتا ہے وہ ایک چھوٹا سا محتا ہے لیکن یہاں پہ ماشاء اللہ بہت بڑا ریلوے اسٹیشن جو ہے وہ بنایا گیا ہے ہم پہنچ چکے ہیں سراہی چوک پہ یہ دیکھے جی یہ ہے جی سراہی اور بہت ہی خوبصورت یہ چوک جو ہے وہ بنایا گیا ہے ویسے اس کا نام کیا ہے عبداللہ بھائی دواری کا اشارہ لیکن لوگ اس کو سراہی والا اشارہ ہی کہتے ہیں کیونکہ یہاں پہ بڑی خوبصورت سراہیاں بنائی ہیں
پہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کھجور کے درخت جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں اور ماشاء اللہ اور کھجور پہ پھل بھی لگا ہوا ہے یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں کھجور پھل بھی ماشاء اللہ بہت لگا ہوا ہے جی البیک میں ابھی آئے ہیں عبداللہ بھائی لے کے اور یہاں سے کوئی سینڈوچ وغیرہ کھاتے ہیں تاکہ ہلکا پھلکا بریک فاسٹ ہو جائے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہم جائیں گے مسجد الحرام کی طرف عبداللہ بھائی کیا لیا ہے بگ بیگ یہ دیکھیں یہ ہے جی بگ بیگ یہ دیکھیں یہ عبداللہ بھائی لائن میں لگ چکے ہیں رش آپ جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ البیک میں کس طرح ہوتا ہے لیکن یہ عصر کے بعد جو ہے نا سب سے کم رش ہوتا ہے مغرب کے بعد عشاء کے بعد پھر تل جب تک اس کی کلوزنگ نہیں ہوتی تب تک بہت زیادہ رش رہے گا مجھے آڈر کیا تھا بڑا مشکل سے وہ آڈر ملا ہے 22 منٹ انتظار کرنے کے بعد یہ دیکھیں جی مل گیا لیکن ملا بہت مشکل ہے ٹرین سے اترے ہوئے 1 گھنٹہ ہو چکا ہے یہ سمجھ لیں کہ مکہ مدینہ تک اتنا ٹائم نہیں لگا جتنا ٹائم ہمیں یہاں اشارہ ستین سے حرم کی طرف جانے کے لیے لگ رہا ہے جانے کے بجائے عبداللہ بھائی ادھر لے کے آ گئے ہیں کہ جی ادھر بیٹھ کے آپ یہ بریک فاسٹ کریں اس کے بعد آپ کو حرم چھوڑوں گا بس وہ مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ جتنا ٹائم مجھے مدینہ سے مکہ کے لیے نہیں لگا اس سے زیادہ ٹائم عبداللہ بھائی جو ہے نا یہ اشارہ ستین پہ لگا دیں گے عبداللہ بھائی ایسے ہی ہے ایسے ہی سزا ہونی چاہیے چلیں ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت پارک ہے اور اس سائڈ پہ یہ دیکھیں بچے بھی جو ہیں وہ کھیل رہے ہیں یہ دیکھیں عبداللہ بھائی یہ اوپن کر رہے ہیں بگ بیگ اور یہ ان کا یہ آئٹم جو ہے نا میں فرسٹ ٹائم ٹرائی کر رہا ہوں عبداللہ بھائی اور یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ تبارک اللہ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ فل جو ہے نا چیز سے اور چکن ایسے لبریز ہے یہ اتنی بڑی بہت زبردست لگ رہا ہے اور یہ کھائیں گے تو پتہ چلے گا کہ کیا صورت حال ہے بس آپ بسم اللہ کریں یہ آپ ہی کے لیے کھودا ہے میں اللہ اکبر اور یہ البیک کا بگ بیگ جو ہے یہ ہم فرسٹ ٹائم ٹرائی کرنے لگے ہیں تو ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں جی کیسا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم عبداللہ بھائی اعلیٰ مزہ آیا اعلیٰ واقعی بہت اچھا یار زبردست میں نے فرسٹ ٹائم ٹرائی کیا یہ اور ویسے بھی ہم چیز لور ہیں تو چیز بڑی کھلے دل سے اس میں ڈلی ہوئی ہے تو ہم ریکمینڈ کریں گے جنہوں نے یہ ٹرائی نہیں کیا تو وہ ضرور ٹرائی کریں الحمدللہ باب ملک فہد کے پاس جو نیچے ٹنل میں ایکسیلیٹر ہے وہاں پہ ہم پہنچ چکے ہیں اور یہاں سے انشاءاللہ ہم ایکسیلیٹر کے ذریعے اوپر مسجد حرام کے صحن میں جائیں گے اور بالکل ہمارے سامنے باب ملک فہد ہے تو انشاءاللہ اسی گیٹ سے ہم انٹر ہوں گے اور میں آپ سب کے لیے دعا گو بھی ہوں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حرمین شریفین کی باادب حاضری نصیب عطا کرے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم داخل ہو گئے ہیں مسجد الحرام کے اندر اللہ خیر مطابق تو ہم پہنچ چکے ہیں لیکن اذان مغرب ہونے والی ہے تو انشاءاللہ نماز مغرب ادا کر کے پھر ہم طواف شروع کریں گے اپنا
طواف ہم نے شروع کر لیا ہے اپنا اور رش بھی اچھا خاصا ہے ماہ ربیع الاول بھی شروع ہو چکا ہے اس کی نسبت سے بھی رش جو ہے اس میں کافی اضافہ ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ طواف ہم نے مکمل کر لیا ہے اور اب ہم چلتے ہیں سعی کے لیے ماشاءاللہ اچھا خاصا رش ہے ماہ ربیع الاول بھی شروع ہو چکا ہے اور زائرین کا ماشاءاللہ بے پناہ رش جو ہے وہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے دیکھیں جی ماشاءاللہ گراؤنڈ فلور پہ صحیح کرنے کے لیے لوگ جو ہیں وہ جا رہے ہیں ماشاءاللہ تبارک اللہ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ فرسٹ فلور پہ جو ہے یہ طواف ہو رہا ہے اور رش آپ خود دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بے پناہ رش ہے اس وقت فرسٹ فلور پہ بھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت رش ہے یہاں سے ہم اپنی ایسا ہی ہے وہ شروع کرنے لگے ہیں اور یہ دیکھیں جی پہلا چکر ہم شروع کر رہے ہیں یہاں سے اور رش آپ خود دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ کہ رش جو ہے وہ کس قدر ہے ماشاءاللہ لوگوں ایک جمع غفیر ہے جو اس وقت صحیح کرنے میں مصروف ہے دعا کو ہوں اللہ تعالیٰ سب کا عمرہ کرنا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین الحمدللہ ثم الحمدللہ عمرہ کمپلیٹ کر لیا طواف اور سعی ہماری ہو گئی ہے بس انشاءاللہ باہر چل کے اب ہم بال کٹوائیں گے اور اپنا عمرہ جو ہے وہ کمپلیٹ کریں گے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو حرمین شریفین کی بعد اب حاضری نصیب عطا کرے اور اس در پہ بار بار آنے کی توفیق عطا کرے امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے نیک تمناؤں کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی تب تک کے لیے والسلام